یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین میرا نانا نبی میرا بابا علی میرا بھائی حسن سکھایا اور قرآن تم کو سنایا میرے نانا نے کلمہ سکھایا میں اس گھر کا در ہے مدینہ جہاں میرا گھر ہے اور مسجد میں اس گھر کا در جاتا نہیں
میں بادل ہوں میں ڈوبا نظر آئے مقتل میں جو چاہوں برس جائے بادل ہوں میں ڈوبا نظر آئے مقتل جنگ کرنے میں آیا نہیں جنگ کرنے میں آیا نہیں ہاں جنگ کرنے میں آیا نہیں یا نبی کا نواسا نہیں مجھ میں کیوں بند کرتے ہو صدا تھی ریحان و سرور کہہ رہے تھے حسین ابن ہے